वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन, ठीक है। सर आपको पता है हाँ जब मैं लिखती हूँ ना कुछ तो उसको दूसरे लोग भूल जाता है जिस दिन मैं लिखती नहीं हूँ मुझे याद ठीक है, ये बेटा अपनी अपनी ये होती है, मैं सोशियोलॉजी लिखा ना मुझे आज कुछ नहीं पता मैं बार से लिखती नहीं मुझे सारा याद था कोई बात नहीं, मत लिखा करो फिर। सच में दिमाग भी परेशान है बेटा। What do you mean by wastage? Wastage means, वेस्टेज का मतलब क्या है? वेस्टेज मीन्स प्रीमेचुअर विड्रॉवल premature withdrawal of children from school at any stage. From school at any stage. From school at any stage. Before the completion of ठीक है wastage means premature, premature, before the completion of primary education. Before the completion of primary education. Primary education complete करने से पहले ही स्कूल से निकलना. And what do you mean by stagnation? ये था wastage. Stagnation means the retention of a child. The retention of a child. The retention of a child in a class for a period of more than one session. या in other words, it means failure of a child in a class during primary education. सर एक स्टैग्नेशन मींस कहाँ पे बेटा? Stagnation means the retention of a child in a class for a period of more than one session. In other words, it means failure of a child in a class during primary education. तो ये बेटा दो टर्म्स है. वेस्टेज का मतलब बेटा क्या है? जब बच्चा खुद छोड़ के एजुकेशन छोड़ के भाग जाता है, वो प्राइमरी एजुकेशन भी कंप्लीट नहीं करता है, मतलब 8th से पहले ही वो स्कूल से भाग जाता है, वो स्कूल ही नहीं जाता है. दूसरा बेटा स्टिग्नेशन का मतलब एक बच्चे का बार बार फेल होना या एक बच्चे को बार बार फेल करना. स्कूल के अंदर एक बच्चे को प्राइमरी एजुकेशन के दौरान फेल करना, 5th क्लास में फेल, 4th क्लास में, 3rd क्लास में, 2nd क्लास में, 1st क्लास में या 7th क्लास में, ठीक है. ये ऐसे क्लासेस में बच्चों को क्या करना बेटा? फेल करना. इसीलिए बेटा हम कहते हैं ये जो टॉपिक्स है वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन, ये किसके साथ जुड़े हैं? प्राइमरी एजुकेशन के साथ. बेटा आप देखिए दोनों में, चाहे वेस्टेज है या स्टिग्नेशन है, दोनों में बेटा क्या प्रॉब्लम है?
दोनों में प्राइमरी एजुकेशन रुक जाती है। यहाँ पे बेटा रुक जाती है, बच्चा भाग जाता है। यहाँ पे रुक जाती है, स्कूल फेल करता है। ठीक है, यहाँ बच्चा भागता है, मगर यहाँ पे बच्चा क्यों भागता है और यहाँ पे क्यों रुकता है? दोनों के लिए कौन से कॉजेज रेस्पॉन्सिबल है? कॉजेज ऑफ वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन, कॉजेज ऑफ वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन, कॉजेज ऑफ वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन। बस बेटा आप चुप कीजिए। आप कौन से कॉजेज है जिनसे बच्चा मजबूर हो जाता है, या तो वो स्कूल छोड़ के भाग जाता है या उसको फेल किया जाता है? पहला बेटा पॉवर्टी ऑफ पेरेंट्स, पॉवर्टी ऑफ पेरेंट्स, पॉवर्टी ऑफ, एक बच्चे को रोज इंसल्ट की जाती है स्कूल के अंदर। आपने फी नहीं भरा है, आपने प्रिंटिंग चार्ज नहीं भरा है, आपने एनुअल चार्ज नहीं भरा है, और यहाँ से बच्चे के पेरेंट्स बहुत ज्यादा गरीब है, यहाँ से बच्चा प्राइवेट स्कूल में ऑलरेडी पढ़ रहा है। ठीक है बेटा, क्या होता है बेटा, बच्चा ये इंसल्ट फील नहीं करता है, वो स्कूल छोड़ के ही भागता है। वो कहता है इससे बेहतर यही है मैं अपने माँ बाप का हाथ बटाऊं, क्या फायदा है मेरे पढ़ने में। अब अगर वो गवर्नमेंट स्कूल के अंदर जाता है, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर भी वो देखता है मेरी पढ़ाई फ्री हो रही है, मगर मुझे वो एक्सपोजर नहीं मिल रहा है। आज आपको बेटा मालूम है हमारी सोसाइटी का एक ट्रेंड है ट्यूशन। चाहे आपका बच्चा किसी भी बड़े स्कूल में पढ़े, जब तक आप उसको ट्यूशन नहीं भेजोगे उसको लोग रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, उसको लोग रिकॉग्नाइज। आज बड़े अदब के साथ ऑफिस में, मार्केट्स में, रिलेशन में बोला जाता है मेरा बेटा इस ट्यूशन में जाता है, मेरा बेटा इधर जाता है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, इससे बच्चों को बेटा क्या होती है, इससे बच्चों को बेटा डिसइंटरेस्ट होता है और वो पढ़ाई छोड़ देते हैं। दूसरा बेटा इलिटरेट पेरेंट्स, दूसरा बेटा क्या, इलिटरेट पेरेंट्स। आप देखिए बेटा, एक बच्चा जब ट्यूशन अफोर्ड नहीं करता है, या एक बच्चा तभी पढ़ता है जब घर के अंदर इस बच्चे को एजुकेटेड माहौल मिलता है, जब इसको मामा पापा शाम को बोलते हैं डेयरी दिखाओ और स्कूल में क्या किया, किस किस में होमवर्क किया और कौन कौन से सब्जेक्ट में आपने होमवर्क नहीं किया, बेटा कल किस किस सब्जेक्ट में टेस्ट है। ऐसे बच्चे को स्कूल में एडजस्ट होने में दिक्कत नहीं। अब जिसको नहीं देखता है, ना वो होमवर्क करता है, ना वो अच्छी तरह से पढ़ता है, इसी टीचर को क्लास में मैडम या सर क्या बनाती है, टारगेट। इसी बच्चे को बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यही बच्चा कल को एग्जाम में फेल होता है, और यही बच्चा स्कूल में क्या बन जाता है, टारगेट बन जाता है। नतीजा क्या निकलता है, या तो स्कूल वाले इसको निकालते हैं या तो ये खुद निकल जाता है। यही बेटा दूसरा। तीसरा बेटा डेथ ऑफ पेरेंट्स, ऑर्फन जो होते हैं बेटा, ऑर्फन। सर वो ही अच्छा पढ़ते हैं, और डेथ ऑफ पेरेंट्स, मुझे वो नहीं बेटा कहना है, मुझे कुछ और। डेथ ऑफ पेरेंट्स। आप देखिए स्कूल के अंदर एनुअल डेज होते हैं, स्कूल के अंदर फंक्शंस होते हैं, और यहाँ स्कूल्स का एक रूल है, वो ऑर्फन्स को कभी मौका नहीं देते। क्यों? वो उनको कहते हैं आपके पेरेंट्स ही नहीं है, एक्सपोजर के लिए। ठीक है, तो ऐसे बच्चों को भी तसल्ली होती है, वो कहते हैं क्या फ़ायदा हमारे एनुअल डे में। रूल नहीं है बेटा, स्कूल वालों ने खुद रूल बनाया है, मतलब इनको एक्सपोजर देने की क्या ज़रूरत है। ऑलरेडी वो बेचारे किसी ट्रस्ट के ज़रिए से पढ़ते होते हैं, वो ऑलरेडी किसी ट्रस्ट के ज़रिए से पढ़ते होते हैं। या डेथ ऑफ पेरेंट्स का मतलब घर के अंदर बच्चे थे, माँ बाप गुजर गए, कभी कभार इन बच्चों को फिर कौन पालता है, चाचा या रिश्तेदार। वो कहते हैं क्या ज़रूरत है एजुकेशन की, मत दे दो, मत पढ़ने दो। वो उनको किसी काम पे लगाता है, जिससे उसको क्या मिलते हैं बेटा, पैसे मिलते हैं। तो ये भी एक रीज़न बनता है क्यों प्राइमरी एजुकेशन पूरी नहीं होती है, क्यों वेस्टेज एंड स्टिग्नेशन होती है। चौथी चीज़ ये बेटा कॉमन है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, लो इंटेलिजेंस। आप देखिए आपके क्लास में जितने भी एवरेज बच्चे, एक बच्चा एवरेज कैसे बनता है, उसके दो रीजंस हैं। पहला रीजन या तो उसको अच्छा एजुकेटेड एनवायरनमेंट नहीं मिलता है, दूसरा या तो होम एनवायरनमेंट। खुद बच्चा कभी नहीं बोलेगा मुझे नहीं पढ़ना है, जब उसको वैसा माहौल मिलेगा बचपन से ही तभी बच्चा अच्छा पढ़ेगा। या तो बेटा उसको पेरेंट्स की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलता है, या तो उसको एजुकेशन की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलता, मतलब चाहे वो कहाँ पे भी जाता है, किस टीचर के पास भी जाता है। तो हम कहते हैं बेटा लो इंटेलिजेंस।
جب بچے کو روز روز انسلٹ فیل ہوئی وہ کہتا ہے اس سے بہتر ہے میں بھاگ ہی جاؤں. یا جب بچہ کنٹینیوسلی فیل ہوا وہ اٹھتا ہے اور بھاگ جاتا ہے. لو انٹیلیجنس. ففتھ ون, untrained teachers. Untrained teachers. Untrained teachers. Untrained ایک ہی سائڈ سے نہیں ہوتی ہے, بہت ساری سائڈ سے. میں آپ کو ایگزامپل دوں گا کیسے. ایک ہوتا ہے ٹیچر کو پڑھانا نہیں آتا, چلو آپ نے کمپلین کی سر ہمیں سمجھ نہیں آیا ہمیں نیا ٹیچر چاہیے, ٹھیک ہے. دوسرا ہوتا ہے ٹیچر آپ کو کیسے ڈراتا ہے, ٹیچر آپ کو کیسے ڈراتا ہے. جو میں نے آپ کو دکھایا ہے اگر آپ نے اس سے باہر لکھا, اگر آپ نے اس سے باہر لکھا, اگر آپ نے اس سے باہر لکھا میں 0 دوں گا. جو میتھڈ میں نے میتھ میں بورڈ پہ دکھایا ہے وہی لکھنا. مطلب بیٹا اس سے کیا ہوتا ہے, بچہ اگر کہیں اپنے لیے آسانی کریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے ٹیچر اس کو کیا بناتا ہے, ہارڈ. کیا بناتا ہے بیٹا, ہارڈ. یا اگر بچے کو کہیں شارٹ میتھڈ ملتا ہے ٹیچر ان کو لانگ میتھڈ سے پڑھاتا ہے, ٹھیک ہے بیٹا. کوئی اپنے ورڈز پہ لکھنا چاہتا ہے نہیں. یا بیٹا ہم کہتے ہیں ٹیچر پراپر اسٹریٹجی استعمال نہیں کرتا ہے. کلاس میں 10 بچے ہیں, 10 بچوں میں سے ایک بچے کو انگلش آتا ہے 9 کو نہیں آتا ہے. ٹیچر کنٹینیوسلی لیکچر دیتا ہے انگلش کے اندر جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے بچوں کو سمجھ نہیں آتا, ٹھیک ہے. انٹرینڈ ٹیچرز. یا ہم کہتے ہیں بیٹا اور ایک ریزن کیا بنتا ہے, کنٹینیوس النس. اس میں بیٹا کچھ نہیں کر سکتے, کنٹینیوس النس اس میں بیٹا کچھ نہیں کر سکتے, مطلب بیمار ہونا روز روز. انہی بچوں کو لیکچرز بھی مس ہوتے ہیں, انہی بچوں کا ایگزام بھی مس ہوتا ہے اور انہی بچوں کی ایجوکیشن بھی رک جاتی ہے. یا خدا نخواستہ جن کو ہم بیٹا کیا بولتے ہیں اسپیشل چلڈرنز, کن کو بولا جاتا ہے جن کے ہاتھ کرنا اسپیشل چلڈرن, مطلب بیٹا جن کی بیٹا کیا ہوتی ہے, جن کی بیٹا پرابلم ہوتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں فزیکل امپیئرمنٹ, فزیکل ڈیولپمنٹ کے اندر پرابلم, فزیکل امپیئرمنٹ. مطلب بیٹا فزیکلی وہ پوری طرح سے ڈیولپ نہیں ہو چکے ہوتے, تو ایسے بچوں کے ساتھ بھی بیٹا پرابلم ہوتی ہے. امپیئرمنٹ, IMPAIRMENT, فزیکل امپیئرمنٹ. مطلب بیٹا ایسے بچوں کے لیے جو بچے بیٹا کیا کام کرتے ہیں, جو بچے بیٹا جن میں پرابلم ہوتی ہے. اس کے بعد بیٹا 8th ون, فالٹی ایگزام سسٹم, فالٹی ایگزام سسٹم, فالٹی ایگزامینیشن سسٹم. آپ کو سکول میں پاگل کیا جاتا ہے. یونٹ 1, یونٹ 2, ٹرم 1, U3, T2, اب اس کے بعد کلاس ٹیسٹ, اس کے بعد پری بورڈ, پری گولڈن, ٹھیک ہے بیٹا. اور بیٹا جس کی وجہ سے ایک بچہ فرسٹریٹ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے مجھے پڑھنا ہی نہیں ہے. یہاں سے بیٹا میکسیمم ایگزام آپ کے سبجیکٹ لیے جاتے ہیں جہاں پہ بیٹا آپ کو بڑے بڑے آنسر لکھنے پڑتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں ایگزامینیشن سسٹم ان کو چینج کرنا ہے. انہوں نے کیا رکھا ہے, فالٹی ایگزامینیشن سسٹم. 9th ون, ڈیفیکٹو کیریکولم, مطلب ڈیفیکٹو سیلیبس جو آپ کا ہے, ڈیفیکٹو کیریکولم. انہوں نے بیٹا ایسا سیلیبس فریم کیا ہے, ایسا کیریکولم بنایا ہے, سال بھر بھی بچہ پڑھے پھر بھی کمپلیٹ نہیں ہوگا, سال بھر بھی بچہ پڑھے پھر بھی کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو یہ بھی بیٹا ایک وجہ ہے, بچے پرائمری ایجوکیشن سے پہلے ہی بھاگ جاتے ہیں, بچے پرائمری ایجوکیشن سے پہلے ہی. میں بیٹا آپ کے سامنے بول رہا ہوں, ہم نے SST میں کبھی ہسٹری سویک جیو کے بغیر کچھ نہیں پڑھا ہے. آپ کے لیے انٹروڈیوس کیا گیا ڈیزاسٹر مینجمنٹ, اکنامکس, روڈ سیفٹی, ٹھیک ہے بیٹا. تو بیٹا اس سے کیا بڑھا, سیلیبس بڑھا یا نہیں بڑھا. آپ کے لیے انٹروڈیوس کیا گیا کشمیری. یا بیٹا آج ہم دیکھ رہے ہیں عربک, اسلامک اسٹڈیز, تعلیم القرآن. میرا بیٹا سیکنڈ میں پڑھتا ہے, اس کو 11 سبجیکٹس ہیں. میرا بیٹا سیکنڈ میں پڑھتا ہے, اس کو ابھی 11 سبجیکٹس. کتنے سبجیکٹس, میتھ ان کی 2 ہے, انگلش ان کی 2 ہے, جنرل نالج, اکنامیکل پورشن. یہاں سے بیٹا عربک, اسلامک اسٹڈیز, تعلیم القرآن, سورہ, رائمز. یہ میں آپ کو بول رہا ہوں بیٹا اس سے کیا ہوتا ہے, بچہ اس سے پاگل ہو جاتا ہے. میں کتنا لڑوں, اسی لیے بیٹا ہم کہتے ہیں ڈیفیکٹو. اسی لیے بیٹا ہم کہتے ہیں ہمیں بیٹا کیا کام کرنا ہے, ہمیں انہی پوائنٹس پہ کام کرنا ہے. دیکھیں بیٹا کیسے, پاورٹی آف پیرنٹس.
ہمیں پیرنٹس کو کیا دینی ہے بیٹا؟ اویئرنیس کہ آپ کو فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن مل رہی ہے، آپ کیوں بچوں کو نہیں بھیجو گے؟ ٹھیک ہے. اسی طرح بیٹا الٹریٹ پیرنٹس، ان کو بیٹا کاؤنسلنگ کرنی ہے، گھر میں آپ بچوں کو بولا کرو، یا ان کے لیے آپ چھوٹا موٹا ٹیوشن ہی ارینج کرو، یا ان کو آپ بولا کرو جو فنڈ گورنمنٹ ایک بچے کے اکاؤنٹ میں ڈالتی ہے اس کو یوٹیلائز کرو اور بچوں کو ٹیوشن بھیجو. ڈیتھ آف پیرنٹس، آرفنز کے لیے ہم الگ اسکیم بنائیں گے، جس طرح ہم نے بیک ورڈز کو رکھا ہے اسی طرح ان کے لیے بیٹا ایک اسکیم بنائی جائے جس اسکیم کے تحت ہر کسی آرفن کو موقع دیا جائے. لو انٹیلیجنس، ایسے بچوں کو الگ رکھا جائے. مثال کے طور پر آپ کے کلاس میں 5 بچے ایوریج، اگر ان کی کلاس الگ ہوگی آپ سے الگ، کتنا انٹیلیجن ملے گا ان کو؟ ہمارے بیٹا ایجوکیشن سسٹم میں رول کیا ہے؟ 40:1، 40 بچے ایک ٹیچر. سر ہمیں ہوتے تھے اسکول میں وہی آپ کو بول رہا ہوں 40:1، 40 بچے ایک ٹیچر. تو اگر بیٹا ٹیچر کو لگتا ہے 5 بچے میرے ویک ہیں، ان کے لیے اسکول الگ کلاس ارینج کرے، الگ کلاس ان دا سینس ان 5 پہ زیادہ فوکس کروایا جائے. یس سر. ایک ٹائم ایسا آئے گا بیٹا یہ 5 بچے بھی ویک نہیں رہیں گے، کیونکہ بیٹا جب ان کو کیا ملے گی؟ انڈیویجول اٹینشن. اسی طرح بیٹا ہم کہتے ہیں انٹرینڈ ٹیچرس، اسی ٹیچر کو ہم اپوائنٹ کریں گے جس کو بیٹا ڈگریز ہوگی، جس کو بیٹا آرٹ ہوگا، اور جس کو بیٹا بچوں کے بیہیویئر کو انڈرسٹینڈ کر سکے. کنٹینیوس النس، اس کے لیے بیٹا ہم کچھ نہیں کر سکتے، زیادہ سے زیادہ ہیلتھ کی اویئرنیس دے سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ میڈیسنز ہم کر سکتے ہیں. اسپیشل چلڈرنس کے لیے بیٹا ہم الگ سکولز بنائیں گے، جتنے بھی اسپیشل چلڈرن، جس طرح یہاں بیٹا ہے ڈیف اینڈ ڈم پیپلز کے لیے سکول ہے نا بیٹا، یہاں رامبا کے اندر. تو اسی طرح مطلب میں بول رہا ہوں اسی طرح الگ الگ سکولز ہم بنائیں گے جہاں پہ انہی کے جیسے ٹیچرز ان کو پڑھائیں گے. یس سر. فالٹی ایگزامینیشن سسٹم، ہم بیٹا سال میں 2 ہی ایگزام کرتے تھے. ایک ٹائم تھا جب بیٹا ہم کرتے تھے 2 ہی ایگزام، مگر یہ جو اب سسٹم آیا U1 U2، ہم بیٹا اگر یہ بھی کریں گے مگر ہم اس کا طریقہ چینج کریں گے. کیا ہم بیٹا آبجیکٹو ایگزام نہیں لے سکتے ہیں؟ تھوڑا سا سبجیکٹو ایگزام کو ماڈیفائی ہم کریں گے، سبجیکٹو کے جگہ ہم آبجیکٹو ایڈ کریں گے. اسی طرح بیٹا ڈیفیکٹو کیریکولم کو تھوڑا چینج کریں گے. ہم کمپیوٹر میں، کشمیری میں، اسلامیات میں یا ایسے سبجیکٹس میں جو کمپلسری نہیں ہے ان میں گریڈ رکھیں گے. میں نہیں بول رہا ہوں ان کو ختم کریں گے، اس سے کیا ہوگا؟ بچوں کو آسانی ملے گی. وہ مارکس ہم کاؤنٹ، ہم گریڈ دیں گے ان کو، چاہے کسی کو B گریڈ آئے، A گریڈ آئے یا D گریڈ آئے. مطلب کشمیری سبجیکٹ ہے، تعلیم القرآن ہے، اسلامک اسٹڈیز ہے، وہاں پہ ہم گریڈ انٹروڈیوس کریں گے جس سے بچوں کا انٹرسٹ پھر سے بڑھے گا اور بچے ایجوکیشن کے لیے کیا کریں گے بیٹا؟ انرول کریں گے. الحمدللہ رب العالمین.